شكي بارغاها بابا غلام مصطفى بارغاها بابا غلام محي الدين بارغاها بابا زاهد بارغاها گردن جھکی صحیح بدت اگر یہی ہے بدت اگر یہی ہے تو ہم بدتی صحیح بھائی سلام مرشد کی چوکھٹ پہ ہے سلام ہے ہم تو زخمی صحیح تو ایک دعا ہے التجا ہے جو ہم We'll be right back.
Oh,
بابا غلام محي الدين سجدان